काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी गैर मुअस्सिर पड़ी हुई है, सारी चीजें मौजूद, पूरा इस्लाम मौजूद है, लेकिन गैर मुअस्सिर है। जोर दरवाजे बंद कर दो खुदा के लिए, ताकि ये इस मुअस्सिर हो जाए। बड़ी आसानी के साथ, बहुत ही उम्दगी के साथ, बगैर किसी खून खराबे के इस्लामाइजेशन ऑफ लॉस और उसकी इंप्लीमेंटेशन शुरू हो जाए। और नंबर 2 ये इस्तीसाल मुनकरात के लिए अम्र बिल मारूफ नही मुनकर होंगे, वो इस जिम्मेदारी के लिए मैदान में आकर के हमें ना हुकूमत चाहिए, वहां से बच्चे वालों ने निकाले, हमें सिर्फ ये चाहिए खत्म करो, इसे खत्म करो। तो कारवां जो चलेगा उनकी मदद के लिए इस वादी दूरो दराज, इस अजीम वादी दूरो दराज, ये वादी सिंध है। वादी सिंध जो है हम समझते हैं कि सिर्फ ये पाकिस्तान और पंजाब जो है ये उसमें शामिल है, ताकि हर सिंध और पंजाब नहीं, सबसे पहले आप तक अफगानिस्तान का पूरा मशरकी इलाका इसमें शामिल है। जैसे दरियाए जेलम सिंध में जा रहा है, जैसे दरियाए गिलगित सिंध में आकर मिलता है, जैसे दरियाए चिनाब और रावी और जेलम और ये सब जा रहे हैं और आ रहे हैं, इसी तरह दरियाए काबुल कहां से आ रहा है, दरियाए गोमल कहां से आ रहा है, टोची कहां से आ रहा है, ये सारा जो है ड्रेन जो हो रहा है, ईस्टर्न जो है पार्ट ऑफ अफगानिस्तान, ये सब वादी है। इस वादी के ये 2 हिस्से हैं, एक हिस्सा जो है ये इधर पाकिस्तान में है और उसी वादी का दूसरा हिस्सा जो है अफगानिस्तान में है। कारवां जी वादी दूरो दराज आयत पर, कारवां चलेगा यहां से, यखरुजु नासु मिनल मशरिक युअत्तिऊन लिल महदी यानी सुल्तान ही, मशरिक से फौजें चलेंगी कि जो महदी की हुकूमत कायम करेंगी, और यखरुजु मिन खुरासान रायात सूद, और खुरासान से सियाह परचम चलेंगे कि जिनका रुख कोई मोड़ नहीं सकेगा, हत्ता तुनसब बेलिया, यहां तक कि वो जाकर यरूशलेम के अंदर नस्ब हो जाएंगे। हज़रात, में एक मेरी गुफ्तगू का हिस्सा बाकी था लेकिन मैं उसे छोड़ रहा हूं, इसलिए कि ग्लोबलाइजेशन जो इसकी होगी, जो खिलाफत अला मिनहाजिन नबुवा की तजरीद कामिल हजरत मेहदी के हाथों अरब में होगी, उससे पहले उसके लिए मेहनत, कोशिश, जिद्दोजहद पाकिस्तान और अफगानिस्तान में हो चुकी होगी जो उसे सपोर्ट करेगी और वहां जाकर हुकूमत कायम करेगी। उसके बाद ग्लोबलाइजेशन का जो मरहला उसका है वो हजरत मेहदी के हाथों नहीं है, वो हजरत ईसा इब्न मरियम उनके नुज़ूल के बाद है, जिनके नुज़ूल के बाद दज्जाल का खात्मा होगा और यहूदियों का इस्तीसाल होगा। मुसलमानों पर भी बड़ी तकालीफ अरबों पर आएंगी, शदाइद आएंगे, लेकिन ये वो मैं हिस्सा जो अपनी गुफ्तगू का आज छोड़ रहा हूं इसलिए कि मैं देख रहा हूं कि बाद हज़रात का सब्र का पैमाना अब लबरेज हो रहा है, तो मैं उस हिस्से को फिर मुलतवी रखता हूं किसी दूसरी महफिल और किसी दूसरी मजलिस और नशिस्त पर। आखिरी बात ये कह रहा हूं, हम पाकिस्तानियों के करने का असल काम क्या है, लेकिन मैं जो चीज आपको बता चुका हूं वो ये कि अल्फ सानी का पूरा तजदीदी कारनामा इस हिंदुस्तान की सरजमीन में हुआ। मुजद्दिद अल्फ सानी, शेख अहमद सरंदी, शाह वलीउल्लाह देहलवी, सैयद अहमद बरेलवी, वो तो हमारे पाकिस्तान में आकर जो है उनका खून जज्ब हुआ अर्ज़ पाकिस्तान में। फिर शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन, तहरीक खिलाफत चली तो सिर्फ हिंदुस्तान में चली और कहीं नहीं चली। आजादी की तहरीक चली पूरी दुनिया में, वो नेशनलिज्म की बुनियाद पर चली, मलय नेशनलिज्म, अरब नेशनलिज्म, टर्क नेशनलिज्म। हमारे यहाँ चली तो इस्लाम के नाम पर, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। फिर पाकिस्तान कायम हुआ मोजज़े के तौर पर, बल्कि नाजिल हुआ है लैलतुल कद्र में, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, जैसे कुरान नाजिल हुआ लैलतुल कद्र में, ये पाकिस्तान भी नाजिल हुआ लैलतुल कद्र में। इसका बरकरार रहना अभी तक मौजज़ा है। हिंदू ये समझता था, कांग्रेस समझती थी कि झटपट खत्म हो जाएगा। फिर ये कि इसका करारदाद मकासिद का पास हो जाना, मजीद भी और इजाफी दफात दस्तूर में आ जाना, अब कमर्शियल इंटरेस्ट को रिबा करार देकर हराम करार देना, ये सारे लैंडमार्क्स हैं कि जो इशारा कर रहे हैं किसी चीज की तरफ, मामला किधर जा रहा है। फिर ये कि ये जो 14वीं सदी के मुजद्दिद थे शेखुल हिंद, उसके बाद से कुछ ऐसी शख्सियतें अजीम पैदा हुई हैं हिंद में, जिनको मैं समझता हूं कि 14वीं सदी के मुजद्दिद और 15वीं सदी के मुजद्दिद के दरमियान, ये 15वीं सदी के मुजद्दिद की राह को सीधा करने वाले, जैसे कि हजरत याह्या ने कहा था मैं तो आने वाले का रास्ता सीधा कर रहा हूं हजरत ईसा के लिए, ऐसे ही 15वीं सदी के लिए इमाम मेहदी के लिए रास्ता साफ करने वाले सबसे पहले अल्लामा इकबाल, जिन्होंने इस्लाम का तसव्वुर दीन की हैसियत से दोबारा जिंदा किया है, वरना इस्लाम एक मजहब की शक्ल इख्तियार कर चुका था। फिर मौलाना मौदूदी, मौलाना अबुल कलाम आजाद हुकूमत इलाहिया के नारे के साथ मैदान में आए। ये इकबाल ने जो तसव्वुर पेश किया था उस पर अमली जिद्दोजहद के लिए हिजबुल्लाह कायम हुई। नोट कर लीजिए 11 बरस का फर्क है उम्र का अल्लामा इकबाल के और अबुल कलाम के। और 1913 में जब हिजबुल्लाह कायम की है उस वक्त अल्लामा इकबाल की मिल्ली शायरी अपने उरूज को पहुंच चुकी थी। फिर यह कि अल्लामा इकबाल के बाद ताबील जो है इस काम की वो अबुल कलाम ने की, लेकिन रिवायती उलमा ने की शदीद मुखालफत की वजह से वो बददिल होकर छोड़ गए, कांग्रेस में शामिल हो गए, बिसात जो है हिजबुल्लाह की उन्होंने लपेट दी। फिर मौलाना मौदूदी आए, उन्होंने वो डोर जो है उसका सिरा थामा, जमात इस्लामी कायम की हुकूमत इलाहिया ही के क़याम के लिए।
اگرچہ میرے نزدیک یہ کہ وہ انتخابی اور ایک قومی سیاست کی ایک جماعت بن کر پاکستان میں جو ہے دلدل میں پھنس گئی ہے. اب ہم اس کی کوشش کر رہے ہیں, تنظیم اسلامی اور یہ تحریک خلافت جس کے تحت یہ جلسہ ہو رہا ہے, یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ آپ کو سوائے پاکستان کے اور کہیں نہیں ملیں گی پوری دنیا. معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان کو بہت بڑا رول پلے کرنا ہے اس میں, اور اس کے ساتھ اب جمع کر لیجئے افغانستان کی عمارت افغانستان, اسلامی عمارت افغانستان قائم ہو چکی ہے. یہ پچھلے 20 سالوں میں جو کچھ وہاں ہوتا رہا ہے اس سے پہلے تصور نہیں ہو سکتا تھا. کابل جو ہے وہ تو جیسے پیرس کا تمدن تھا ویسے کابل کا تھا, وہی لباس, وہی اسکرٹس. یہاں جب آئے تھے شاہ ساحل ظاہر شاہ سرکاری دورے پر, تو ان کی جو ملکہ صاحبہ تھی ان کے ساتھ اسکرٹ میں ملبوس تھی. کابل جو ہے وہ بالکل ایک پیرس کی طرح کا شہر تھا. آج کابل جو ہے جا کر دیکھیے, علامہ اقبال کے فرزند بھی دیکھ کر آئے ہیں, تو اگرچہ وہ خود میں سمجھتا ہوں کہ خاصے انہیں آپ لبرل کہیں, آزاد خیال کہیں, لیکن اس درجے متاثر ہو کر آئے تھے کہ انہوں نے یہ کہا افغانستان میں جو میں نے حالات دیکھے ہیں کہ اگر 2-4 اور مسلمان ملکوں کے اندر یہ نظام قائم ہو جائے تو پوری دنیا مسلمان ہو جائے گی. یہ سب کچھ کیسے ہو رہا ہے؟ یہ آنے والے دور کی جھلکیاں ہیں. کمنگ ایونٹس آر کاسٹنگ دیئر شیڈوز بیفور. یہ سب بتا رہے ہیں کہ پاکستان افغانستان کو مل کر اس میں کوئی عظیم رول پلے کرنا ہے. اور اس کے ضمن میں اب میں علامہ اقبال کے بارے میں آخری بات کہہ رہا ہوں. علامہ اقبال کے بارے میں عام یہ خیال ہے, انہوں نے اپنے خطبات میں مہدی کا اور نزول مسیح کا, حالانکہ میں کل پڑھ رہا تھا مولانا سعید احمد اکبر آبادی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مقالہ ان کا کہ علامہ اقبال نے ابن خلدون کے بارے میں یہ کہا ہے کہ مہدی کا اور نزول عیسیٰ کا دونوں کا انہوں نے انکار کیا ہے. حالانکہ ابن خلدون نے نزول عیسیٰ کا انکار نہیں کیا, صرف مہدی کا انکار کیا. بہرحال علامہ اقبال نے خطبات میں انکار کیا ہے. لیکن یہ کہ اپنی شاعری کے اندر میں چیلنج کرتا ہوں کسی بڑے سے بڑے اقبال شناس کو, ان کا یہ شعر ذرا سنیے. خضر وقت از خلوت دشت حجاز آید بروں, کارواں زی وادی دور و دراز آید بروں. خضر وقت, امام وقت, رہنمائے وقت, قائد وقت, خلوت دشت حجاز, حجاز کی صحرا کی کسی خلوت گزینی سے نکل کر باہر آئیں گے. میں حیران ہوتا ہوں علامہ کے اس فکر پر اور اس مصرے پر. یہاں انہوں نے شیعہ اور سنی دونوں کے کانسیپٹ جمع کر دیے. شیعہ کا کانسیپٹ یہ چھپے ہوئے کسی غار میں وہاں سے برآمد ہوں گے, اور ہمارا کانسیپٹ ہے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سنا چکا, چھپے ہوئے ہوں گے وہ وہاں پر, مدینے سے نکل کر آ کر مکے میں چھپ جائیں گے. اس خانہ جنگی کی حالت میں لوگ ان کی طرف دیکھ رہے ہوں گے, سوچتے ہوں گے انہیں میدان میں آنا چاہیے, کوئی پارٹ پلے کرنا چاہیے, امت کی رہنمائی کرنی چاہیے, لیکن وہ چھپیں گے, وہ کارے ہوں گے, وہ اس ذمہ داری کو قبول نہیں کرنا چاہیں گے, جا کے چھپ جائیں گے مکے میں. وہاں سے مکے والے انہیں نکالیں گے, اور وہ کارے ہوں گے, انہیں بالکل یہ پسند نہیں ہوگا کہ یہ ذمہ داری اٹھائیں. تو خضر وقت خلوت دشت حجاز آیت بروں, کارواں زی وادی دور و دراز آیت بروں. کارواں جو چلے گا ان کی مدد کے لیے اس وادی دور و دراز, اس زی عظیم وادی دور و دراز, یہ وادی سندھ ہے. وادی سندھ جو ہے ہم سمجھتے ہیں کہ صرف یہ پاکستان اور پنجاب جو ہے یہ اس میں شامل ہے, سندھ اور پنجاب نہیں, افغانستان کا پورا مشرقی علاقہ اس میں شامل ہے. جیسے دریائے جہلم سندھ میں جا رہا ہے, جیسے دریائے گلگت سندھ میں آ کر ملتا ہے, جیسے دریائے چناب اور راوی اور جہلم اور یہ سب جا رہے ہیں اور آ رہے ہیں, اسی طرح دریائے کابل کہاں سے آ رہا ہے, دریائے گومل کہاں سے آ رہا ہے, ٹوچی کہاں سے آ رہا ہے. یہ سارا جو ہے ڈرین جو ہو رہا ہے, ایسٹرن جو ہے پارٹ آف افغانستان, یہ سب وادی ہے. اس وادی کے یہ 2 حصے ہیں, ایک حصہ جو ہے یہ ادھر پاکستان میں ہے, اور اسی وادی کا دوسرا حصہ جو ہے افغانستان میں ہے. کارواں زی وادی دور و دراز آیت بروں, کارواں چلے گا یہاں سے. یخرج ناس من المشرق یؤتون للمہدی, یعنی سلطان ہی مشرق سے فوجیں چلیں گی کہ جو مہدی کی حکومت قائم کریں گی. اور یخرج من خراسان رایات و سود, اور خراسان سے سیاہ پرچم چلیں گے کہ جن کا رخ کوئی موڑ نہیں سکے گا, حتیٰ تنصب بیلیا, یہاں تک کہ وہ جا کر یروشلم کے اندر نصب ہو جائیں گے. حضرات, میں ایک میری گفتگو کا حصہ باقی تھا لیکن میں اسے چھوڑ رہا ہوں, اس لیے کہ گلوبلائزیشن جو اس کی ہوگی, جو خلافت علی منہاج النبوہ کی تجدید کامل حضرت مہدی کے ہاتھوں عرب میں ہوگی, اس سے پہلے اس کے لیے محنت, کوشش, جد و جہد پاکستان اور افغانستان میں ہو چکی ہوگی جو اسے سپورٹ کرے گی اور وہاں جا کر حکومت قائم کرے گی. اس کے بعد گلوبلائزیشن کا جو مرحلہ اس کا ہے وہ حضرت مہدی کے ہاتھوں نہیں ہے, وہ حضرت عیسیٰ ابن مریم ان کے نزول کے بعد ہے, جن کے نزول کے بعد دجال کا خاتمہ ہوگا اور یہودیوں کا استحصال ہوگا. مسلمانوں پر بھی بڑی تکالیف عربوں پر آئیں گی, شدائد آئیں گے, لیکن یہ وہ میں حصہ جو اپنی گفتگو کا آج چھوڑ رہا ہوں اس لیے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ بعض حضرات کا صبر کا پیمانہ اب لبریز ہو رہا ہے, تو میں اس حصے کو پھر ملتوی رکھتا ہوں کسی دوسری محفل اور کسی دوسری مجلس اور نشست پر. آخری بات یہ کہہ رہا ہوں, ہم پاکستانیوں کے کرنے کا اصل کام کیا ہے؟
یہ بغدے میں آ پڑی ہے سخن گسترانہ بات. پہلی بات یہ کہ ہماری جد و جہد مرکوز ہو جانی چاہیے کہ یہاں خلافت علی منہاج النبوہ کا نظام قائم کرنے کی جد و جہد کریں. اس کے دو راستے ہیں. ایک سہل راستہ ہے، اللہ تعالیٰ جس کے لیے بھی اس کو سہل کر دے. اگر بظاہر تو بڑا مشکل ہے، نظر آتا ہے کہ لوگ اسے قبول نہیں کریں گے، کر لیں تو پھر بہت آسان راستہ ہے. تمام دینی جماعتیں پاور پالیٹکس سے، الیکشن کی سیاست سے وِدڈرا کریں اور اپنی تمام توانائیاں متحد ہو کر مرکوز کر دیں. نمبر ایک یہ کہ پاکستان کے دستور میں جس قدر اسلامی دفعات آ چکی ہیں ان کو جو غیر مؤثر کرنے والے چور دروازے ہیں وہ بند کروائے جائیں. جس کے لیے آپ کو یاد ہوگا میں نے مہم چلائی تھی نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں کہ یہ ترامیم آپ مزید کر دیجئے تو یہ جو چور دروازے ہیں جس کی وجہ سے قرارداد مقاصد ہو، دفعہ 227 ہو، یہ سب کے سب، اور یہ جو فیڈرل شریعت کورٹ ہے، یہ سب غیر مؤثر پڑے ہوئے ہیں. السلام علیکم ویورز، ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کے بیان سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں تاکہ ہر نیو آنے والا بیان سب سے پہلے آپ تک پہنچے. شکریہ.